ہمارے چینل درس حدیث پروڈکشن کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن عائشة رضی اللہ تعالی عنها انها كانت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، قالت فسبقته على رجلی فلما حملت اللحم سابقته فسبقنی فقال هذه بتلك السبقه۔ رواہ ابو داؤد۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھیں۔ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں نے دوڑ کا مقابلہ کیا اور میں اس دوڑ میں حضور سے جیت گئی۔ پھر فرماتی ہیں جب میرا بدن بھاری ہو گیا تو اس کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھی اور میں نے مقابلہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دوڑ میں جیت گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جیت اس جیت کے بدلے میں ہو گئی۔ دوستو، یہ ایک بے تکلفی کا تعلق ہے جو ہمارے آقا حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ تھا، ایک بے تکلفی کا، محبت کا، پیار کا تعلق۔ اور ایک دوسری روایت میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس گھر میں تھی اور حبشی لوگ، والحبشۃ یلعبون بالحراب فی المسجد، وہ مسجد میں نیزہ بازی کر رہے تھے۔ تو میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا میں نے دیکھنا ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے لیے اپنے بدن کو اوٹ بنا دیا کہ میرے پیچھے کھڑی ہو کے دیکھ لو۔ تو فرماتی ہیں کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے کھڑی ہو کے دیکھتی رہی دیکھتی رہی دیکھتی رہی۔ حضور نے نہیں کہا کہ بس کرو، بلکہ میں خود ہی پھری وہاں سے اور میں نے خود ہی دیکھنا چھوڑ دیا۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر تک میری صرف اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے کھڑے رہے کہ میں ان کو مسجد میں نیزہ بازی کرتے ہوئے دیکھنا چاہتی تھی۔ تو دوستو، یہ بے تکلفی شوہر اور بیوی میں ہونی چاہیے تاکہ گھر کے معاملات بہت خوبصورتی سے چلتے رہیں۔ ہمارے یہاں بناوٹی شخصیات شوہر قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، گھر میں روب رکھنے کی، دبدبا رکھنے کی، کہ جی روب رہنا چاہیے، دبدبا رہنا چاہیے اور بیوی ڈنڈے کے نیچے رہنی چاہیے۔ ساری کی ساری باتیں بالکل فضول ہیں۔ ہمارے آقا حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا درس ہمیں یہ ہے کہ بیوی کے ساتھ بے تکلفی سے، محبت سے، پیار کے ساتھ زندگی گزاریں، کہ شام کو جب شوہر کام سے اور مصروفیت سے فارغ ہو کر گھر آئے تو اس کو ایک گھر سے محبت اور بے تکلفی ملے تاکہ اس کی دن بھر کی تھکاوٹ اتر جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل درس حدیث پروڈکشن کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور دیں۔